इस माँ ने 9 साल दाता साहब के फुटपाथ पे गुजारे और जब मेरे पास आई कहती बाजी पता नहीं मैं कितने सालों बाद कंबल लेता है, मैं कंबल लेती थी कोई उठा के ले जाता था, जूते उठा के ले जाते थे। ये माशाल्लाह ये पिछले साल मेरे साथ उम्रे पे गई है। इतनी प्यारी माँ है, इतनी प्यारी बातें करती है। मेरी छोटी बेटी कहती थी कितने बच्चे मेरा खामद आ गया तो तुम चली जाओ। कितने तो मैं दाता साहब आ गई, फिर गुस्से में मैंने कहा मेरा पुट्टो होता तुम ये ऐसे ना कहती। मैंने कहा अब मैं आऊंगी नहीं, फिर मैं दाता साहब आ गई। क्यों दाता बेटा ले गया, दाता साहब क्यों गई थी? क्या अल्लाह पाक मेरा बेटा ले गया। एक ही मेरा बेटा था, वो मुझे संभालता था, बहुत संभालता था, मुझे कपड़े पिलाता, जूती पहनाता, जैसे मैं बैठी हूँ वैसे मुझे रखता। तो वो किसी ने कत्ल कर दिया। फिजा इनकी जो स्टोरी है ना बड़ा कत्ल कर दिया किसी ने? ये वो माँ है, मेरा बेटा किसी ने कत्ल कर दिया। इसके बेटे को किसी ने कत्ल कर दिया और सियालकोट में रहती थी, सियालकोट नहर में फेंक दिया। कहती मेरे से सब्जी लेने गया था कि मैं सब्जी लेके आता हूँ। कहती है मुझे औरतों ने बताया कि तेरे बेटे को किसी ने नहर में फेंक दिया। कहती मैं पाँव नंगी ना वो उधर नहर पे जब गई हूँ तो देखा मेरे बेटे की लाश पड़ी, पुलिस और लोग इकट्ठे थे। उसके बाद उसको दफना दिया। कहती डेली जाके ना मैं वहां पे तो मैं अपने बेटे को आवाजें देती थी, मेरा बेटा नहीं आता था। कहती मुझे वहां पे औरतों ने कहा कि जा तू दाता साहब जा, उत्थे जाके तू दुआ कर, तेरा पुत्र तेरी खा भी चाहेगा, तेन सुकून हो जाएगा। ये दाता साहब आई पहली ही कहती है, पहले ही दिन मैंने आके उधर दुआ की, रात को मैं वहीं पे सो गई, मेरा बेटा मेरी ख्वाब में आया। वो मुझे सुरमा बनाता, मुझे कंघी फेरता। शर्मा भी लगा? हाँ, क्या नाम मेरी था? तस्वीरें खींचता पुट्टो। तस्वीरें भी खींचता था? हाँ, तस्वीरें भी कहता। उसके पास दौलत भी बहुत थी। है क्या करता था वो? वो कोई दफ्तर था, उसमें काम करता था, बिनियामीन का दफ्तर है। और कितने बरस का था? वो था 35 साल का था। 23 साल का? 35 साल का। 35 साल का था आपका। और शादीशुदा था? हाँ, नहीं शादी करनी थी अभी कर। कहता मैं शादी कर लूंगा, तुझे रुल जाएगी। हाँ। वो मेरी बीवी मुझे अपने पास अपनी बातों में लगा देगी, तू रुल जाएगी, मैंने नहीं करनी। किस हद तक ऐसे चला मोहब्बत गया। करता होगा अपनी माँ से। हाँ, सारा काम आपका हाँ, खुद मुझे करता था? खाना खिलाता, झाड़ू फेरता। है? हाँ, मुझे बिठाता मसाला बिछा के, कहता इधर बैठ जा, बाहर नहीं जाना, इधर बैठ जा, मेरी माँ है ना, बाहर नहीं जाना। अली तो बिल्कुल ही नहीं करता, कहता पुट्टो नहीं ना है, चल टुरदी फिरदी नजर आ। है? हाँ, कोई ऐसा आता नहीं है करता। खर्चा वर्चा दे के जाता है, हाथ में कोई पैसे रख के जाता है कि कोई अम्मा नहीं तेरा देता। खर्चा है? कोई नहीं देता। छीन लेते थे? कोई जोड़ा दे के जाता है? कोई नहीं, पुट्टो देता था जोड़ा, वही देता था पुट्टो। वो पैसे भी वही देता था। आप पुट्टो की दीवानी है? हाँ, पुट्टो ने आपका बड़ा किया है। उसने मेरे साथ ऐसा प्यार किया ना, मैं रात को सोई भी उसे आवाजें देती रहती हूँ। ओए, पुट्टो बहुत याद हाँ, आता वो याद आता है। और मुझे ऐसे फिरता लगता है जैसे बाग में फिरता है, और फल लगा होगा तो उसमें ऐसे ऐसे फिरता है। पुट्टो बहुत जल्दी चला हाँ, गया। हम बस गुजरत रब की। बहुत जल्दी छोड़ गया आपको ना। बहुत याद आता है। फिर उसने मुझे इतनी इतनी यादें दे के चला गया। बहुत याद है ना। हाँ जी, आंखों में कभी सुरमन डाला उसके बाद नहीं डाला? ना, वो डालता था? वो डालता था, वो मुझे तेल लगा के नलाता था। किससे नाराज हैं आप? मैं किसी से भी नहीं नाराज, मैं तो अल्लाह के आगे अर्ज करती हूँ, अल्लाह हर एक को रोजी दे रब्बा। हाय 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 कुरान पढ़ के भी दुआ मांगती हूँ, नमाज पढ़ के भी दुआ मांगती हूँ। हाय। क्यों दाता साहब क्यों गई थी? क्या? अल्लाह पाक मेरा बेटा ले गया। एक ही मेरा बेटा था, वो मुझे संभालता था, बहुत संभालता था, मुझे कपड़े पिलाता, जूती पहनाता, जैसे मैं बैठी हूँ वैसे मुझे रखता। तो वो किसी ने कत्ल कर दिया। फिजा इनकी जो स्टोरी है ना बड़ा कत्ल कर दिया किसी ने? ये वो माँ है, मेरा बेटा किसी ने कत्ल कर दिया। इसके बेटे को किसी ने कत्ल कर दिया और सियालकोट में रहती थी, सियालकोट नहर में फेंक दिया। कहती मेरे से सब्जी लेने गया था कि मैं सब्जी लेके आता हूँ। कहती है मुझे औरतों ने बताया कि तेरे बेटे को किसी ने नहर में फेंक दिया। कहती मैं पाँव नंगी ना वो उधर नहर पे जब गई हूँ तो देखा मेरे बेटे की लाश पड़ी, पुलिस और लोग इकट्ठे थे। उसके बाद उसको दफना दिया। कहती डेली जाके ना मैं वहां पे तो मैं अपने बेटे को आवाजें देती थी, मेरा बेटा नहीं आता था। कहती मुझे वहां पे औरतों ने कहा कि जा तू दाता साहब जा, उत्थे जाके तू दुआ कर, तेरा पुत्र तेरी खा भी चाहेगा, तेन सुकून हो जाएगा। ये दाता साहब आई पहली ही कहती है, पहले ही दिन मैंने आके उधर दुआ की,
رات کو میں وہیں پہ سو گئی, میرا بیٹا میری خواب میں آیا. اس ماں نے 9 سال داتا صاحب کے فٹ پاتھ پہ گزارے ہیں, کپڑا بھی نہیں ہوتا تھا اوپر لینے کے لیے. اور جب میرے پاس آئی کہتی باجی پتہ نہیں میں کتنے سالوں بعد کمبل لیتا ہے, میں کمبل لیتی تھی کوئی اٹھا کے لے جاتا تھا. جوتے اٹھا کے لے جاتے تھے. یہ ماشاءاللہ یہ پچھلے سال میرے ساتھ عمرے پہ گئی ہیں. اتنی پیاری ماں ہے, اتنی پیاری باتیں کرتی ہے. میری چھوٹی بیٹی کہتی تھی کتنے بچے, میرا خامد آ گیا تو تم چلی جاؤ. کتنے تو میں داتا صاحب آ گئی, پھر غصے میں نے کہا میرا پٹو ہوتا تم ایسے نہ کہتی. میں نے کہا اب میں آؤں گی نہیں, پھر میں داتا صاحب آ گئی. کتنے بچے, ایک بیٹا ایک بیٹی؟ نہیں 2 بیٹیاں ہیں 4 بیٹے ہیں. 4 بیٹے. ہاں جو سب سے چھوٹا پوچھتا تھا ہاں وہی پوچھتا تھا بڑے والا ہی, وہی مجھے سرما بناتا, مجھے کنگھی پھیرتا. سرما بھی لگا؟ ہاں کیا نام میری تھا؟ تصویریں کھینچتا پٹو. تصویریں بھی کھینچتا تھا؟ ہاں تصویریں بھی کہتا. اس کے پاس دولت بھی بہت تھی. ہیں کیا کرتا تھا وہ؟ وہ کوئی دفتر تھا, اس میں کام کرتا تھا, بنیامین کا دفتر. ہیں اور کتنے برس کا تھا؟ وہ تھا 35 سال کا تھا. 23 سال کا؟ 35 سال کا. 35 سال کا تھا آپ کا. اور شادی شدہ تھا؟ ہاں نہیں شادی کرنی تھی ابھی, کہتا میں شادی کر لوں گا تجھے رول جائے گی. وہ میری بیوی مجھے اپنے پاس اپنی باتوں میں لگا دے گی, تو رول جائے گی, میں نے نہیں کرنی. کس حد تک محبت کرتا ہوگا اپنی ماں سے. ہاں سارا کام آپ کا ہاں مجھے کھانا کھلاتا, جھاڑو پھیرتا. ہاں مجھے بٹھاتا مسلح بچھا کے, کہتا ادھر بیٹھ جا, باہر نہیں جانا, ادھر بیٹھ جا, میری ماں ہے نا, باہر نہیں جانا. تو کسی جگہ یہ بنت فاطمہ کی واحد ماں ہے جس کو کسی چینل والے نے نا ہم لوگوں کو کال کی, تو ہم نے کہا کہ فیملی کے بغیر ہم لوگ نہیں رکھتے. تو انہوں نے کہا کہ آپ یہی سمجھے کہ میری ماں ہے. تو جب ہم ان کو لینے گئے نا, میری امی کراچی سے آئی, پہلا کیس تھا جس کو ہم لوگوں نے خود وہ داتا صاحب کے سامنے فٹ پاتھ سے ان کو ہم لوگوں نے ریسکیو کیا تھا. آپ یقین کرو کتنے دن ویزلین لگا لگا کے میں ان کے ہاتھوں کی میل اتارتی تھی. اب تو صحیح ہے, ہٹی کٹی ہو گئی ماشاءاللہ یہ ہیں, میرے صحیح ساتھ ہو عمرہ گئی کر کے آئی ہیں, ہیں, ہے نا, عمرہ کر کے لگ آئی گئی ہوں. ہے نا. روزانہ لاتے ہیں, مائک دیجیے. کیا کہہ رہی ہے, کیا کرنے لگی؟ روزانہ دلاتے ہیں, روزانہ کپڑے پہناتے آپ ہیں. کا بڑا خیال رکھتے ہیں سب؟ ہاں جی وہ میرا خیال رکھتے ہیں. ہاں. میں نانا ہوں پکڑ کے نلا لیتے ہیں. اتنی بڑی ہو گیا اب نہاتی نہیں ہے, کیا کرتی ہیں آپ کو؟ ٹھنڈ لگتی, میں خود کیوں نہیں نہاتی ہیں؟ وہ اتنی ضد کرتی ہیں, اتنا تنگ کرتی ہیں. پانی ٹھنڈا لگتا ہے. بالکل چھوٹے بچوں جیسی ہیں. ان کو میں نظر نہ ہوں تو یہ مجھے کہتی ہیں باجی میرا دل چھوٹا ہو گیا ہے, میں نے آپ کو نہیں دیکھا. کہتی ہیں میں آپ کو دیکھ لیتی ہوں نا, میرا دن اور اچھا گزر جاتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ کوئی ایسی خواہش, کوئی ایسی چاہ, کوئی ایسی چیز جو آپ کے دل میں ہے ابھی اور وہ آپ چاہتی ہیں کہ پوری ہو جائے, وہ کیا ہے؟ کہتی ہوں اللہ کرے جو میرے بچے ہیں نا ان کو اللہ میں کھلا کھلا رزق دے تو وہ کھاتے پیتے نظر آئیں. کیا بات ہے. وہ چاہے میرے ساتھ برے ہی ہیں نا, میں پھر بھی ان کے لیے دعا کرتی ہوں. یہ ماں ہے, یہ ماں ہے. تو باقی بچے نہیں آتے آپ کے پاس؟ باقی دوسرے پیار نہیں کرتے. تو اتنی پیاری آپ مجھ سے پیار کر رہی ہیں, ان سے کر رہی ہیں, ان سے کر رہی ہیں, اس سے کرتی ہیں. وہ علی تو بالکل ہی نہیں کرتا, کہتا پٹو نہیں نہ ہے, چل ٹردی پھردی نظر آ. ہاں کوئی آتا ہے خرچہ ورچہ دے کے جاتا ہے, ہاتھ میں کوئی پیسے رکھ کے جاتا ہے کہ اماں تیرا خرچہ ہے؟ کوئی نہیں دیتا. چھین لیتے تھے. کوئی جوڑا دے کے جاتا ہے؟ کوئی نہیں, پٹو دیتا تھا جوڑا, وہی دیتا تھا پٹو. وہ پیسے بھی وہی دیتا تھا. آپ پٹو کی دیوانی ہے؟ ہاں پٹو نے آپ کا بڑا کیا ہے. اس نے میرے ساتھ ایسا پیار کیا نا, میں رات کو سوئی بھی اسے آوازیں دیتی رہتی ہوں. پٹو بہت یاد آتا ہے. بہت یاد آتا ہے. اور مجھے ایسے پھرتا لگتا ہے جیسے باغ میں پھرتا ہے, اور پھل لگا ہوگا تو اس میں ایسے ایسے پھرتا ہے. پٹو بہت جلدی چلا گیا. ہاں بس قدرت رب کی, بہت جلدی چھوڑ گیا آپ کو نا, بہت یاد آتا ہے. اس نے مجھے اتنی یادیں دے کے چلا گیا. بہت یاد ہے نا. ہاں جی, اس کی یادوں کے سہارے جینا ہے باپ نے. آنکھوں میں کبھی سرما ڈالا, اس کے بعد نہیں ڈالا؟ وہ ڈالتا تھا. وہ ڈالتا تھا, وہ مجھے تیل لگا کے نلاتا تھا. کس سے ناراض ہیں آپ؟ میں کسی سے بھی نہیں ناراض, میں تو اللہ کے آگے عرض کرتی ہوں, اللہ ہر ایک کو روزی دے ربا. ہائے ہائے قرآن پڑھ کے دعا مانگتی ہوں, نماز پڑھ کے دعا مانگتی ہوں. اس کی اگزامپل میں یہ دینا چاہوں گی کہ دیکھیں موسٹلی کیا ہوتا ہے, ہمارے گھروں کی جو سٹوریاں ہوتی ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ 4 بیٹے ہیں
ٹھیک ہے, ان میں 2 بیٹیاں, 1 بیٹا, کوئی یا 3 بیٹے ہیں, 2 بیٹے, وہ کیا کرتے ہیں, بزرگ ہو جاتی ہیں جب ماں یا باپ, تو بزرگوں کو پھر وہ باریاں لگاتے ہیں, کہتے ہیں ہمارے گھر 3 دن رہیں گی تو تم بھی تو بیٹے, تم بھی رکھو, 6 دن تم نے رکھنا ہے. ٹھیک ہے, لڑائیاں ہوتی ہیں کہ بھائی ہمارے پاس امی رہ گئی, ہفتہ تمہاری باری ہے, تم رکھو. وہ بڑا اس کے بعد وہ لڑائی کرتا ہے کہ نہیں تم رکھو, تمہاری باری ہے, تم رکھو گے آگے. وہ آگے لڑتا ہے کہ بھائی نہیں تم رکھ لو. خدا کے واسطے لڑائی اس پہ مت کیا کریں کہ ہمارے گھر کا پورا ہو گیا, اب تم رکھو, ہم نہیں رکھ سکتے, ہم پہ خرچہ پڑ رہا ہے, امی کی دوائیاں, اب تم ذرا ہفتہ دیکھ لو. بھائی اس پہ لڑا کریں کہ امی نہیں جائیں گی, امی میرے پاس ہی رہیں گی. 4 بھائی ہیں, 3 بھائی ہیں, لڑو آپس میں, جھگڑو آپس میں, مگر اس بات پہ لڑو کہ امی نہیں جائیں گی, امی میرے پاس رہیں گی. اس بات پہ لڑائی کیا کرو نا, تو بات بنے. گھر سے نکالنے کے لیے لڑتے ہو یار, انتظار میں ایک چلا گیا, باقی بچے پوچھ نہیں رہے. یہ ماں ہے آسرا دیکھ کے بیٹھی ہوئی ہے, بڑے کو پٹے کو یاد کیے جا رہی ہے, اور باقیوں کا کوئی فرض نہیں تھا, باقیوں کی کوئی ڈیوٹی نہیں ہے, خون سفید ہے, انتظار میں بیٹھی ہے, پھر بھی دعائیں دے رہی ہے اللہ تعالیٰ وقف رزق کر دے, میرے بچوں کا وقف رزق کر دے, پھر بھی دعا مانگ رہی ہے.